بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وقال تعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی، بزرگی اس اللہ عز و جل کے لیے ہیں جو ساری کائنات کا تنہا مالک ہے، خالق ہے، جس اللہ سبحانہ و تعالی نے ہم مسلمانوں کو ہر عمل سنت رسول کے مطابق کرنے کا حکم دیا. بے شمار انگنت درود اور سلام ہو اس دنیا میں آنے والے تمام انبیاء اور رسولوں پر، بالخصوص میرے اور آپ کے محبوب اور پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جنہوں نے نماز جیسی اہم عبادت کا مکمل طریقہ ہمارے سامنے نے احادیث کی شکل میں پیش فرما دیا. برادران اسلام، حاضرین جمعہ، اسلامی اور دینی ملی بھائیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، نماز کے تعلق سے ہم اور آپ مسلمان ہونے کی حیثیت سے یہ جانتے ہیں اسلام کے
دوسرے رکن میں سے، اسلام کے رکنوں میں سے دوسرا اہم رکن ہے، اگر اس کے تعلق سے ہمارے یہاں کوتاہی پائی جا رہی ہے تو ہمارے ایمان میں کوتاہی ہے۔ کیونکہ اقامت صلاۃ، نماز کو قائم کرنا اور اسے سنت رسول کے مطابق عمل پڑھنا اور ادا کرنا، یہ ایک صحیح معنوں میں کتاب و سنت کے ماننے والے اور نبی کے متبع کی دلیل اور پہچان ہے۔ جو شخص نماز کو سنت رسول کے مطابق نہیں پڑھتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے یہاں ایمانی کمزوری ہے اور ارکان اسلام کے اندر بھی کمزوری پائی جا رہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کے تعلق سے قرآن مجید میں ایک دو جگہ نہیں، کئی مقامات پر اسے قائم کرنے کا حکم دیا اور جماعت کے ساتھ ادا کرنے کا حکم دیا۔ سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، تم رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ یہ رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنے کا کیا مطلب ہے؟ مفسرین نے کہا کہ یہاں مراد یہ ہے کہ انسان اکیلا اور تنہا نماز ادا نہ کرے، بلکہ وہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنے کا پابند ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بحیثیت مسلمان مجھ پر نماز کو فرض کیا ہے، اب میری ذمہ داری ہے میں جیسے چاہوں جس طرح چاہوں ادا کروں، نہیں، اسلام نے کہا تم پابند ہو، نماز اگر آپ کو ادا کرنی ہے تو جماعت کے ساتھ، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرنا ہے، یعنی جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا ہے، تنہ تنہا نماز ادا کرنا یہ شرعاً جائز نہیں ہے بغیر عذر شرعی کے۔ اسی طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر لوگوں کو نصیحت کرتے ہوئے مسلمانوں کو کہا کہ تمہاری نماز درست اس وقت ہوگی جب تم اس طرح سے نماز پڑھو جس طرح میں پڑھ رہا ہوں اور تم مجھے دیکھ رہے ہو۔ آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم نماز ویسے پڑھو جیسے تم مجھے دیکھ رہے ہو۔ صحابہ نے دیکھا ایک ایک عمل کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور پھر حدیث کی شکل میں اسے امت تک پہنچا دیا۔ اب یہ ہماری اور آپ کی سب کی ذمہ داری ہے کہ وہ نماز تلاش کریں جو سنت نبوی یا سنت رسول سے ثابت ہیں، یا نماز نبوی جو کہلاتی ہیں، اسے ہمیں اور آپ کو تلاش کرنا بے حد ضروری ہے۔ آج کے جمعہ کے خطبے میں نماز نبوی کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کرتے اور کیا حکم تھا آپ کا، اسے پیش کرنے کی میں کوشش کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا، اور صحیح حدیث سے جو ثابت ہے، وہ قیام کے لیے یعنی کھڑے ہونے کے تعلق سے چند اہم مسائل ہیں جو میں آپ کے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں پیش کر رہا ہوں۔ نماز میں قبلہ رخ کھڑے ہونا، ہمیں یقیناً یہ بات تو ہم جانتے ہیں کہ قبلے کی طرف رخ کر کے ہی نماز ادا کی جاتی ہے، ہمیں قیام میں رکوع نماز کے وقت میں قبلے کی طرف کھڑے ہو کر کے نماز ادا کرنا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اپنے موڑھوں اور کندھوں کے برابر اپنی جگہ پر کھڑے ہونا ہے۔ صف میں صف بندی کی جب بات کی جائے تو اتنا زیادہ اپنے پیروں کو نہیں پھیلانا چاہیے کہ جس سے بغل والے کا نہ تو کندھا ملے نہ تو پیر ملے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ نہ تو اتنا سٹ کر کے قریب سے کھڑا ہوا جائے کہ نہ تو آپ کا ہمارا کندھا مل رہا ہے لیکن پیر اور ٹخنا وغیرہ نہیں مل رہا، تو دونوں صورت غلط ہے۔ ہمارے اور آپ کے جو کندھے ہیں اور موڑھے ہیں، اس کے بالمقابل ہمیں اپنے پیروں کو کشادہ کرنا ہے، پھیلانا ہے، اور کھڑے ہونے کے لیے قبلہ رخ ہو کر کے کھڑے ہونا ہے۔ اس کے بعد دونوں اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں یا کانوں کے بالمقابل کھڑا کرنا ہے۔ یہ صحیح بخاری کتاب و تفسیر الصلاۃ کے اندر یہ روایت موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہمیں دونوں کندھوں کے بالمقابل، یہ دیکھیے
عملی طور پر میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوا چل رہا ہوں، کیونکہ آج سماج کے اندر لوگ نماز ادا کر رہے ہیں لیکن نماز کا طریقہ وہ نہیں ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جاننا ضروری ہے. آپ نے کہا کہ دونوں کندھوں کے بالمقابل، یہ ہمارے کندھے ہیں، اس طرح سے ہمیں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھانا ہے. یا یہ کہ کانوں کے بالمقابل، یہ کان ہے، یہ کان کی لو ہے، اس کان کی لو کے برابر ہمیں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کا حکم ہے. اللہ اکبر کہتے ہوئے ہمیں دونوں ہاتھوں کو اٹھانا ہے. اب بعض لوگ کانوں کے بالمقابل اٹھانے کے بجائے اپنا ہاتھ یا انگلی کا حصہ، انگوٹھے کا حصہ کان میں لگاتے ہیں. سنت رسول سے یہ ثابت نہیں ہے، کان کے بالمقابل ہے، کان کی لو کے بالمقابل ہے. لوگوں کو اس سلسلے میں غلط فہمی ہوئی ہے، لہذا صحیح طریقہ یہ ہے کہ کان کے بالمقابل یا کندھے کے بالمقابل اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا کریں. اسی طرح سے ہتھیلیاں کھینچ کر کے رکھنا ہے، ہتھیلیوں کو ایسے نہیں رکھنا ہے. بعض لوگ ایسے اپنی ہاتھوں کو، اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو اس طرح رکھتے ہیں اور کہ اللہ اکبر کر کے اس طرح سے کرتے ہیں، جو کہ غلط طریقہ ہے. سنن صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انگلیوں کو کھینچ کر کے اور ہتھیلیوں کو کھینچ کر کے رکھنا ہے، اور انگلیاں بھی پھیلائی ہوئی ہونی چاہیے، سٹی ہوئی نہیں ہونی چاہیے. یہ سنت رسول ہے. اس طرح سے ہمیں اپنے کندھوں کے بالمقابل اٹھانا ہے اور اپنی ہتھیلیوں کو کھینچ کر رکھنا ہے. نمبر تین، تیسرا مسئلہ قیام کے تعلق سے، ہاتھ اٹھاتے وقت نارمل طریقے سے کشادہ، جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ نہ تو اتنا چوڑا کر دینا ہے نہ بالکل سٹا دینا، بلکہ نارمل انداز میں اپنی انگلیاں بھی کشادگی کے ساتھ رکھنی ہے. سنن ترمذی کی کتاب الصلاۃ کی یہ روایت ہے. اسی طرح سے چوتھا مسئلہ، دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھ کر سینے پر رکھنا ہے، دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی پشت پر. یہ دیکھیے دائیں ہاتھ ہے، یہ سیدھا ہاتھ ہے، رائٹ ہینڈ ہے، اس کو لیفٹ ہینڈ کی پشت، یہ پشت کہلاتی ہے، یہ اندرون کا حصہ ہے، یہ پشت کہلاتا ہے. تو دائیں ہاتھ کو ہم یہاں تک اٹھائیں گے دونوں ہاتھوں کو، اس کے بعد رکھنے کی جب بات آئے گی تو دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھنا ہے، اس طرح سے، اس طرح سے رکھنا ہے. یہ پہلا طریقہ ہے جو سنت رسول سے ثابت ہے، اور اس طرح سے ہمیں دائیں ہاتھ کی کو بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھنا ہے اور باندھنا ہے. اسے سنن ابی داؤد کے اندر یہ روایت ہے، امام ابو داؤد نے صحیح روایت ذکر فرمائی. اسی طرح سے اسی تعلق سے ایک اور بات بھی ہے، نسائی کی روایت ہے کہ دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ کی پشت یا کلائی یا ذراع یعنی بازو پر رکھنا ہے. یعنی گویا کہ تین طریقے ہوئے، ایک تو یہ طریقہ ہوا باندھنے کا، نمبر دو ایک تو یہ کہ اس گٹے کو اس گٹے یعنی کلائی کے اوپر رکھنا ہے، نمبر تین تیسرا طریقہ یہ کہ اس بازو کے اوپر رکھنا ہے. اس طرح سے یہ تین طریقے سنت سے ثابت ہیں، اور سینے کے اوپر رکھنے کا حکم سنن صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائنے ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھا، علی صدری ہی، صدر کہتے سینے کو، آپ نے اپنے سینے کے اوپر ہاتھ رکھا. البتہ جو ناف پر، ناف کے نیچے باندھنے والی جو روایتیں ذکر کی جاتی ہیں، اس سلسلے میں امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ تمام روایتیں ضعیف ہیں، اس میں کوئی روایت موجود نہیں جو صحیح ثابت ہو، جس سے یہ بات ثابت ہو کہ ناف کے نیچے باندھا جائے. یہ شرعاً خلاف ہے، سنت رسول کے خلاف ہے. آپ نے صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے، آپ نے اپنے دائنے ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر علی صدری ہی سینے کے اوپر رکھا، اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ سینے پر اپنا ہاتھ باندھنا چاہیے، ناف کے نیچے ہاتھ نہیں باندھنا چاہیے، کیونکہ یہ سنت رسول کے خلاف ہے. اسی طرح سے ایک اور مسئلہ قیام ہی کے تعلق سے ہے، کہ حالت قیام میں نمازی کے پاؤں بھی سیدھے قبلے کی طرف ہونے چاہیے. بعض لوگ ایسے کھڑے رہتے ہیں، ایسے، یہ غلط ہے، یہ طریقہ سنت رسول کے خلاف ہے. عملی طور پر نماز پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے پیر قبلے کی طرف ہونے چاہیے، ایسے، نہ ایسے ہو نہ ایسے ہو، دونوں طریقے غلط ہیں. اس طرح بھی نہیں ہونا چاہیے، اس طرح بھی نہیں ہونے چاہیے، بلکہ اس طرح سے سیدھے قبلے کی طرف ہونے چاہیے. اسی طرح سے پاؤں جسم کے مطابق کھلے ہوں، جیسا کہ میں نے شروع میں ذکر کیا کہ نہ تو بہت زیادہ چوڑے اور نہ بہت زیادہ تنگ کرنا ہے، کہ دونوں چیزوں میں ہمیں
کندھے اور اسی طرح سے ٹکنے وغیرہ نہ مل سکیں. تو یہ طریقہ غلط ہے, اور صحیح طریقہ یہ ہے اپنے کندھے کے بالمقابل اپنے پیروں کو کشادہ کریں اور قبلہ رخ اپنی انگلیوں کو رکھا کریں. اسی طرح ایک مسئلہ ہے, حالت قیام میں سر قدرے نیچے زمین کی طرف جھکا ہوا ہونا چاہیے, قدرے جھکا ہونا, اپنی نگاہیں زمین یا سجدے کی جگہ پر رکھنی چاہیے. سنن بیہقی کی روایت ہے, یعنی ہم جب ہاتھ باندھ کر کے کھڑے ہوں گے تو اس موقع پر ہماری نگاہیں سجدے کی جگہ پر ہوگی اور قدرے یعنی تھوڑا سا ہمارا سر جھکا ہوا ہوگا. ایسے تان کر کے کھڑا رہنا یہ ادب کے بھی خلاف ہے اور سنت رسول کے بھی خلاف. ادب اس لیے کہ ہم جس ذات کے سامنے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں, اس رب تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ کا احترام نہیں ہے. ہم جانتے ہیں کہ قوم کا بڑا انسان ہو یا بڑا انسان جس سے ہمیں ملنے کی خواہش ہو, قوم کا بڑا ہو, اس کے سامنے جب ہم جاتے ہیں تو ادب کے ساتھ سر جھکائے کھڑے رہتے, جبکہ سر جھکانا وہاں نہیں ہے, سر یہاں جھکانے اللہ کے سامنے. اس لیے ادب کے بھی خلاف ہے اور سنت رسول کے بھی خلاف ہے. تو کچھ حصہ ذرا سا جھکا کر رکھیں گے اور نگاہیں سجدے کی جگہ پر ہوں گی. نگاہوں کو آنکھوں کو اپنی آسمانوں کی طرف اٹھانا یا ادھر ادھر دیکھنا یہ سنت رسول کے بھی خلاف ہے اور اس کی سخت وعید ہے. انشاءاللہ آئندہ جمعہ کے خطبے میں جب نمازیوں کی خطائیں کیا کیا ہیں نماز میں, اس کے سلسلے میں وہاں پر ذکر کی جائے گی. اسی طرح سے قرأت شروع کرنے سے پہلے, یعنی گویا کہ ہم نے اپنے مکمل طور پر قیام کا اہتمام کر لیا, اس کے بعد قرأت شروع کر رہے ہیں, تو قرأت شروع کرنے سے پہلے ہمیں چند باتیں اور دعائیں پڑھنی چاہیے. چند باتیں ان کا خیال کرنا ہے. ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ دو یا تین دعائیں ہیں, ان دعاؤں میں سے جو بھی ہم پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. اللہم باعد والی بھی دعا ہے, سبحانک اللہم جس کو ہم ثنا کہتے ہیں, اس کے بعد تعوذ اور تسمیہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں, اس کے بعد سورۃ الفاتحہ پڑھیں, اور ہر کوئی اس سورۃ فاتحہ کے ساتھ کوئی ضم سورت پڑھے. واضح رہے کہ ہر آیت کے اوپر سورت میں, چاہے سورۃ فاتحہ ہو یا کوئی اور سورت ہم پڑھ رہے ہوں, اس میں ہر آیت پر ٹھہرنا اور رکنا یہ سنت ہے. ملا کر پڑھنے کی اجازت ہے اگر معنی کو ہم سمجھ رہے ہیں تو اجازت ہے, البتہ ہر آیت پر رکنا یہ سنت سے ثابت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بات اور بھی قیام ہی کے تعلق سے ہے, وہ یاد رکھیں کہ فاتحہ سور فاتحہ ختم ہونے کے بعد بلند آواز سے آمین کہنا, اگر امام کے ساتھ ہو تو امام جب وللین کہیں تو بلند آواز سے تمام کے تمام لوگوں کو, مقتدیوں کو امام کے ساتھ آمین کہنا چاہیے. صحیح بخاری کی روایت ہے کتاب الاذان میں, امام بخاری نے ایک باب باندھا ہے, باب و جہر الامام بالتأمین, کہ بلند آواز سے جب امام آمین کہیں تو مسلیوں کو بھی امام کے ساتھ آمین کہنا ہے, وللین کے کہنے پر. اس کا یہ معنی ہوتا ہے آمین کا کہ ہم اللہ تبارک و تعالی جو دعائیں ہم نے سور فاتحہ میں مانگی ہے اسے قبول فرما, یا ہمیں جو ہم نے مانگا ہے اس سے ہمیں نامراد واپس نہ کر. تو یہ دعا کا مطلب ہوتا ہے اور آمین کہنے کا, یہ سنت رسول سے ثابت ہے, یہ کوئی مسلکی مسئلہ نہیں ہے, یہ سنت ہے, سنت سے ثابت ہے, لہذا ہمیں بھی آمین کہنا چاہیے. اسی طرح سے فاتحہ کے بعد اگر ہم امام کے ساتھ ہیں تو صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھ کر کے خاموش ہو جانا ہے, اس کے بعد کوئی سورت یا کوئی آیت نہیں پڑھنی ہے. البتہ اگر ہم تنہا ہیں تو سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی ضمی سورت بھی پڑھیں گے. امام صاحب اگر ہم جماعت کے ساتھ ہیں تو امام صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کر کے بقیہ چیزوں کو سنا کریں گے. اس کے بعد اگر ہمارا یہ قیام اس حالت میں ہو گیا, اس کے بعد رکوع کا مسئلہ آتا ہے. رکوع میں ہم جاتے ہوئے سب سے پہلے, اس طرح ہم نے قیام میں اپنا ہاتھ باندھا تھا, ہاتھ اٹھایا تھا کندھے کے بالمقابل یا کان کی لو کے بالمقابل, ایسے ہی اپنے ہاتھوں کو اٹھانا ہے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جھک جانا ہے. رکوع میں جانے کے لیے اللہ اکبر کہنا ضروری ہے, اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جانا ہے. اب رکوع میں جب ہم جائیں گے تو رکوع کرنے کی کیفیت اور حالت یہ ہے کہ حالت رکوع میں دونوں ہاتھوں سے اپنے گھٹنے مضبوطی کے ساتھ تھام لے, پکڑ لے. یہ مثال کے طور پر ہمارا اور آپ کا گھٹنا ہے,
तो हम घुटने को ऐसे पकड़ करके रखेंगे, ऐसे रखना नहीं है या ऐसे हल्के हाथ से नहीं, बल्कि ऐसे मजबूती के साथ पकड़ना है, ऐसे करके इस अंदाज से हमें अपने घुटने को पकड़ने का हुक्म है। सुन्नत रसूल से साबित है कि हमें अपने घुटने को पकड़ करके रखना है। और इसी तरह से उंगलियां कुशादगी के साथ रखनी है, ऐसे कुशादा रखना है, ऐसे मिला के नहीं रखना है, ऐसे कुशादा रखना है। और बाजुओं को खम ना हो, यानी बाजू जो है ढीले ना हो, बल्कि मजबूती के साथ हम ऐसे रुकू करें, ऐसे हल्के अंदाज से नहीं। ये सुनन अबी दाऊद की किताब उस्सलाह की रिवायत है। इसी तरह से हालत रुकू में पुश्त और सर बिल्कुल सीधा होना चाहिए। ये हमारी पुश्त है, ये और सर का हिस्सा ये बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, ना तो सर झुका हुआ हो, ना पीठ उठी हुई हो, ना तो सर बराबर सर ऊपर हो, ना हमारी पीठ झुकी हुई हो, ना सर पीठ बराबर है तो सर झुका हुआ, ऐसा नहीं, बल्कि ये दोनों चीज़ें बराबर होनी चाहिए। गोया कि ये सर है, ये आपकी पीठ है, हमारी पीठ है, ये दोनों चीज़ें बराबर होनी चाहिए, कोई भी चीज़ झुकी और उठी हुई नहीं होनी चाहिए। ये सही मुस्लिम के अंदर किताब उस्सला बाबुल इहतदाल फी सुजूद के अंदर इमाम मुस्लिम ने इस हदीस को जिक्र फरमाया। इसी तरह से रुकू पूरे इत्मीनान से करे वरना नमाज ज़ाय हो जाएगी। रुकू और सुजूद के ताल्लुक से सुन्नत रसूल में बड़ी ताकीद वारिद है, उनमें से ख़ास तौर पर रुकू और सुजूद में इत्मीनान होना चाहिए। बाज़ लोग जैसे रुकू में जाते ज़रा देर में फ़ौरन खड़े हो जाते, उठ जाते। रुकू और सुजूद में अगर इत्मीनान नहीं है तो फिर नमाज बातिल होने का ख़तरा है और ख़दशा है। इस सिलसिले में दो रिवायतें हैं, बहुत ही सख्त हैं, सुनिए। पहली रिवायत है सुना सही तरगीब व तरहीब की, ला यंज़ुरुल्लाहु इला अब्दी सला इला सलाति अब्दिन, अल्लाह ताला ऐसे बंदे की नमाज की तरफ देखता ही नहीं है, अल्लाह ताला ऐसे बंदे की नमाज की तरफ देखता ही नहीं। ला युकीमु फीही सुलबहु बैन रुकूइहा व सुजूदिहा, जो अपने रुकू और सुजूद के अंदर अपनी पीठ को बराबर नहीं रखता और एतदाल के साथ नहीं रखता, इत्मीनान के साथ रुकू और सुजूद नहीं करता, अल्लाह ताला उसकी नमाज की तरफ देखता ही नहीं। अल्लाह अकबर। इसलिए रुकू और सुजूद के अंदर इत्मीनान होना चाहिए। एक सुना एक सही बुखारी की रिवायत है, जैद बिन वहब अल जुहनी कहते हैं कि रा हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह अन्हु, हुज़ैफ़ा इब्न यमान सहाबी रसूल ने एक आदमी को देखा, एक शख्स को देखा, ला युतिम्मु रुकूआ वला सुजूद, कहते हैं कि वो रुकू और सुजूद बराबर नहीं कराता। ला युतिम्मु रुकूआ व सुजूद, वो आदमी रुकू और सुजूद सही से नहीं कर रहा था। और हुज़ैफ़ा इब्न यमान ने उस शख्स को देखा तो कहा कि मा सल्लैता, तुमने नमाज ही नहीं पढ़ी, तुमने नमाज ही नहीं पढ़ी, तुम्हारा रुकू और सुजूद बराबर नहीं, तुमने नमाज ही नहीं पढ़ी। और उसके बाद सख्त जुमले कहते हुए कहा, लौ मिच्चा मिच्चा, अगर तुम मर गए इसी हालत में इसी तरह नमाज पढ़ते हुए, तो सुनो, अला गैर फितरह अल्लती फतर अल्लाह मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहा, तुम ऐसी फितरत पर मरोगे कि जिस फितरत पर अल्लाह तबारक व तआला ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा नहीं किया। यानी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने फितरत इस्लाम पर पैदा किया है, लिहाजा अगर तुम सुन्नत रसूल के मुताबिक नमाज नहीं पढ़ोगे, रुकू और सुजूद में इत्मीनान नहीं करोगे, तो फिर तुम्हारी मौत फितरत इस्लाम के खिलाफ होगी। अल्लाह अकबर। इसलिए मेरे भाइयों, रुकू और सुजूद में इत्मीनान बहुत ज़रूरी है। इसी तरह से रुकू में जब हम जाते हैं उसके बाद मुकम्मल तौर पर हमारी पीठ और सर बराबर हो जाएं, तो हमें रुकू के अंदर चंद दुआएं पढ़नी चाहिए, उनमें से कोई एक भी पढ़ें तो भी दुरुस्त है। सुभान रब्बिल अज़ीम कम से कम तीन बार, इसी तरह सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अल्लाहुम्मा अग़फिरली, ये भी पढ़ना दुरुस्त है। सुब्हुल क़ुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर्रूह, ये भी पढ़ना दुरुस्त है। तीनों में से कोई भी अगर आप दुआ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, उसमें कोई हरज की बात नहीं है। इस तरह से सुन्नत रसूल के मुताबिक हमारा रुकू मुकम्मल होता है। अब रुकू के बाद हमें उठना है, तो फिर हमें उठते हुए रुकू से समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए अपने दोनों हाथों को कंधों के बिलमुकाबिल या कानों के लो के बिलमुकाबिल हमें उठाना है और समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना है। सही बुखारी की रिवायत है, 736 नंबर की हदीस।
پھر رکوع میں قیام میں جب ہم قومے میں جب ہم کھڑے رہیں گے تو اطمینان سے کھڑے رہنے کا حکم ہے، یہاں تک کہ ہماری سب چیزوں کی جو ہم نے حرکت کی تھی ہڈیاں اپنی اپنی جگہوں پر پہنچ جائیں، ہاتھ کی، کمر کی اور تمام ہڈیاں اپنی جگہ پر پہنچ جائیں، اس اطمینان کے ساتھ ہمیں قومے میں کھڑے رہنا ہے. اور کئی ایک دعا اس سلسلے میں بھی ہیں، ربنا ولک الحمد حمدن کثیرا طیبا مبارکا فی، یہ بھی پڑھنا صحیح ہے، جائز ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے. اور اسی طرح ربنا لک الحمد پڑھنا بھی جائز ہے، رب اللہم ربنا ولک الحمد، یعنی کئی طریقے سے ہم اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں، پڑھنا صحیح اور درست ہے، جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. البتہ اس سلسلے میں ایک مسئلہ اور بھی ہے جو میں آپ کے سامنے واضح کر دوں، وہ یہ ہے کہ بعض لوگ قومے میں جب آتے ہیں تو رکوع قیام کی حالت میں پھر آ جاتے ہیں کہ اپنے ہاتھوں کو دوبارہ اپنے سینے پر باندھ لیتے ہیں. دیکھیں اس سلسلے میں کوئی بھی صریح دلیل نہیں ہے کہ آپ کو دوبارہ ہاتھ باندھنا ہے، کوئی صریح دلیل سنت سے ثابت نہیں. البتہ صرف اور صرف وہ قیاس ہے، وہ قیاس کیا ہے کہ اللہ کے نبی قومے میں جب آتے، رکوع سے جب اٹھتے تو قیام کی حالت میں آ جاتے، بس ایک قیاس ہے، اس کی بنیاد پر لوگ اپنے ہاتھوں کو باندھ لیتے ہیں. اگر ہم عقل سے ذرا دماغ لگا کر سوچیں تو یہ بات بھی دور کی سمجھی جاتی ہے کہ اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ نہ کرے عمل تو بہتر ہے، کیونکہ قیاس ہے، قیاس پر بھی عمل کیا جا سکتا ہے ایک جواز کی حد تک، لیکن اس کو واجب نہیں کرا دینا چاہیے. کیوں؟ عقلی دلیل میں یہ یاد رکھیے کہ جب ہم قیام میں رہتے ہیں تو قیام میں ہمارا یہ جو ہاتھ باندھنا ہوتا ہے کافی لمبا رہتا ہے، سورہ فاتحہ اور کوئی ضم سورت پڑھنے کے بعد اگر امام کے ساتھ ہے تو کافی دیر تک ہم ہاتھ کو باندھ کر کے رکھتے ہیں، اور جب ہم رکوع سے اٹھتے ہیں تو بس ذرا دیر ہاتھ رکھنے کا یہ قیام کی صورت نہیں اختیار کی جا سکتی، قیام کی صورت یہ اختیار نہیں کی جا سکتی، یا اس کیفیت میں ہم نہیں آ سکتے، کیونکہ اگر ہمیں کھڑا رہنا ہوگا تو پھر اتنا کھڑا رہا جائے جتنا کہ سورہ فاتحہ اور دوسری سورت پڑھی جائے تب تک ہم ہاتھ باندھ کر کے رکھیں، اور ایسا ممکن نہیں. ربنا ولک الحمد پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، ہاتھ باندھتے ہیں لوگ چلے جاتے ہیں. تو یہ سنت رسول صحیح صحیح حدیث سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ آپ ہاتھ رکھا کرتے تھے، صرف قیام کی حالت میں آ جاتے. اس سے لوگوں نے استدلال کیا ہے، چاہے وہ حنابلہ کا مسلک ہو یا شوافی کا مسلک ہو یا ہمارے ملک عرب کے اندر علماء حضرات جو کرتے ہوں، لیکن سنت رسول اس سلسلے میں خاموش ہے. اسی طرح سے رکوع مکمل ہونے کے بعد، قیام مکمل ہونے کے بعد قومے میں اطمینان سے ہمیں کھڑے رہنا ہے، اور اس کے بعد سجدے کے لیے جب ہمیں جھکنا ہے، سجدے کے لیے ہمیں جانا ہے، تو سب سے پہلے دونوں ہاتھوں کو زمین پر ہم ٹیکیں گے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے ہم سجدے میں جائیں گے. بہت سارے لوگ سب سے پہلے اپنے گھٹنوں کو زمین پر رکھتے ہیں پھر ہاتھ رکھتے ہیں. اس سلسلے میں صفت الصلاۃ النبی میں علامہ البانی رحمہ اللہ نے ان تمام روایتوں کو ذکر کیا جس میں یہ بات ہے کہ پہلے رکوع سجدے میں جاتے ہوئے پہلے پیر رکھیں گے، گھٹنے رکھیں گے. وہ تمام روایتیں ضعیف ہیں، اور وہ روایت جو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم سجدہ ایسا مت کرو جیسا کہ اونٹ بیٹھتا ہے. اونٹ کیسے بیٹھتا؟ اونٹ پہلے دھڑام سے اپنے پیروں کو رکھتا ہے پھر. تو اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رکوع کرنے سے منع فرمایا، سجدہ کرنے سے منع فرمایا. تو جب ہم سجدہ ریز ہوں گے تو سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو اطمینان سے زمین پر رکھیں گے، پھر اپنے گھٹنوں کو رکھیں گے، پھر سجدے میں اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدہ کریں گے. سجدے میں پیشانی اور ناک دونوں زمین پر رکھیں گے. بہت سارے لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن نماز میں ان کی پیشانی لگی ہوئی ہے زمین پر، لیکن ان کی ناک جو ہے اٹھی ہوئی ہوتی ہے. یہ سنت رسول کے خلاف ہیں، ناک اور پیشانی دونوں کا لگنا ضروری ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، 812 نمبر کی حدیث ہے، صلی اللہ کے نبی نے دونوں چیزوں کو لگانے کا حکم دیا. اسی طرح سات ہڈیوں پر جو سجدہ کرنے کا حکم ہے ان میں سے دونوں بھی داخل ہیں. اسی طرح سجدے میں دونوں ہتھیلیاں، دونوں گھٹنے بھی زمین پر ٹکائیں گے. دونوں ہتھیلیاں، یہ دونوں کی دونوں ہم زمین پر ٹکائیں گے، اور دونوں گھٹنے، ایسا نہ ہو کہ ہم اس طرح سے زمین پر رکھیں گے، ایسا نہیں رکھیں گے، ایسا نہیں رکھیں گے، بلکہ یہ ہماری ہتھیلیاں ہیں، اس کو ہم زمین سے ٹیک لگا کر کے رکھیں گے، اور گھٹنے بھی رکھیں گے برابر،
ٹیک لگا کر کے زمین پہ ایسا سجدہ کرنا یا اس طرح سے سجدہ کرنا یا ایسا مٹھی باندھ کر کے رکھنا یہ سنت رسول کے خلاف ہے، یہ سجدہ صحیح نہیں ہوگا۔ سجدے میں پاؤں کی انگلیوں کے سرے قبلے کی رخ کی طرف مڑے ہوئے دونوں قدم زمین پر ٹیک کھڑے ہوں گے، ٹکا کر کھڑے رکھیں گے۔ اب ہم اس طرف سجدہ کر رہے ہیں مثال کے طور پر، تو ہماری جو انگلیاں ہیں پیروں کی وہ ایسے ہوں گی، ایسے یہ قبلے کی طرف ہوں گی، اس طرح سے ہم اپنے پیروں کو اٹھا کر کے رکھیں گے، ایسے نہیں رکھیں گے، نہ ہی ایسے رکھیں گے نہ ایک انگلی کے اوپر، بلکہ تمام انگلیوں کے سرے اور پور ہمیں قبلے کی طرف رکھنا ہے، دونوں پیروں کے پوروں کو قبلے کی طرف ایسے اٹھا کر کے زمین میں گھاڑ کر کے رکھنا ہے، ایسے پھیلا کر کے یا لیٹا کر کے نہیں رکھنا ہے۔ اس طرح سے سنت رسول کے خلاف ہوگا اگر ہم پھیلا کر کے رکھتے ہیں۔ اسی طرح سجدے میں ہاتھوں کی انگلیاں باہم ملا کر قبلے کی طرف رکھیں گے، جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو سجدے میں ہماری انگلیاں ایسی ملی ہوئی ہونی چاہیے، ایسے پھیلی ہوئی نہیں ہونی چاہیے بلکہ ایسے ملی ہوئی ہونی چاہیے، اور ہماری قبلے کی طرف انگلیاں ہونی چاہیے، انگلیوں کا رخ بھی قبلے کی طرف ہونا چاہیے جس طرف ہم قبلہ سجدہ کر رہے ہیں۔ ایسی انگلیاں یا ایسے ہاتھ نہیں رکھنا چاہیے، نہ ایسے نہ ایسے، نہ پھیلا کے رکھنا ہے بلکہ درمیان میں ملا کر کے رکھنا۔ اسی طرح سجدے میں سینے اور پیٹ اور ران زمین سے اونچی ہوں گی، یہ ہمارا پیٹ کا حصہ ہے، سینے کا حصہ ہے، اور اسی طرح سے یہ ران ہے، یہ سب چیزیں زمین سے اٹھی ہوئی ہوگی، کیونکہ ہمارے سماج کے اندر بعض ہمارے مسلم بھائی ایسے ہیں جو ہماری ماؤں اور بہنوں اور مردوں کی نمازوں میں فرق کرتے ہیں، اور ماں اور بہنوں کو چپٹا سجدہ کرنے کا حکم دیتے ہیں کہ وہ اپنا پیٹ، اپنی ران وغیرہ سب چیزیں جو ہے زمین میں لگا دیں، تو اس طرح سے کرنا یہ سنت رسول کے خلاف ہے۔ ماں اور بہنوں، عورتوں، خواتین، مردوں کا نماز میں کوئی فرق نہیں، ان لوگوں کی نمازوں میں کوئی فرق نہیں، ساری چیزیں بالکل سیم ہیں، کوئی فرق نہیں ہے، لہذا سجدے کے اندر پیٹھ بھی، ران بھی، پیٹ بھی، سینہ بھی اٹھا ہوا ہوگا، زمین سے ٹچ نہیں ہوگا، اسی طرح پیٹ کو بھی ران سے نہیں ملائیں گے بلکہ جدا رکھیں گے۔ سنن ابی داؤد کی صحیح روایت ہے، 730 نمبر حدیث ہے۔ اسی طرح سے سجدے کے اندر ایک بات اور بھی یاد رکھیں کہ سجدے میں کوہنیاں زمین پر نہ بچھائیں اور نہ ہی پہلو رانوں سے ملا کر رکھیں، بلکہ انہیں دونوں سے جدا رکھیں اور اونچا رکھیں، یعنی کوہنیوں کو ہمیں اس طرح سے پہلوؤں سے ملا کر کے نہیں رکھنا ہے، بلکہ جب ہم سجدہ کریں گے تو ہماری کوہنیاں کھلی ہوئی ہونی چاہیے، جس طرح کتا لیٹتا ہے اس طرح سے نہیں بیٹھنا ہے نہ سجدہ کرنا ہے۔ سجدے میں بھی مختلف دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، ان میں سے کئی ایک دعا ہیں، سبحان ربی العلیٰ، سبحانک اللہم وبحمدک، اللہم اغفر لی، اسی طرح سے سبح القدوس رب الملائکۃ والروح بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے دو سجدوں کے درمیان جس کو ہم جلسہ کہتے ہیں، اس جلسے میں اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے سے سر اٹھانا ہے، اور اپنے دائیں ہاتھ پر، دائیں ہاتھ کو دائیں ران پر اور بائیں ہاتھ کو بائیں ران پر رکھ دینا ہے، اور پاؤں کو زمین پر، بائیں پاؤں کو ایسے زمین پر بچھا دینا ہے، اور دائیں پیر کو ایسے زمین پہ گھاڑ دینا ہے، اس طرح سے زمین میں کھڑا کر دینا ہے، اور بائیں پیر کے اوپر ہمیں بیٹھ جانا ہے۔ اس طرح سے یہ سنت سے ثابت ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے، 728 نمبر کی حدیث ہے۔ اسی طرح سے دائیں پیر کی انگلیاں قبلے رخ ہوں گی، اور جلسے میں دائیں پیر کو بائیں، دائیں ہاتھ کو دائیں پیر پر اور بائیں ہاتھ کو بائیں پیر پر رکھیں گے۔ اس طرح سے دونوں سجدوں کے درمیان ہم بیٹھیں گے، اور دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کے بعد سیدھے فوری طور پر ہمیں سجدے میں نہیں چلا جانا ہے، بلکہ دو دعائیں ہیں، ان میں سے کوئی بھی ایک ہم پڑھ سکتے ہیں۔ ایک دعا تو رب اغفر لی، رب اغفر لی ہے، کم سے کم تین بار پڑھی جائے یا دو بار پڑھی جائے۔ اسی طرح سے ایک دعا ہے، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، سنن صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے، وہ لوگ جو اپنے سجدوں میں جلدی کرتے ہیں اور ایک سجدہ ختم ہوتے ہی دوسرے سجدے میں وہ لوگ فوری طور پر چلے جاتے ہیں تو یہ سنت کے خلاف ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے بلکہ اطمینان رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد یہ سجدہ ہو گیا، دوسرا سجدے سے جب ہم اٹھیں گے تو ہم سیدھے سجدے سے دوسری رکعت کے لیے نہیں اٹھ جائیں گے،
بلکہ جلسہ استراحت اس کو کہتے ہیں، اس میں بیٹھنے کا حکم ہے کہ اتنی دیر بیٹھیں کہ ہماری جسم کی ہڈیاں اپنی جگہوں پر چلی جائیں، پھر ہمیں دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہونا ہے۔ بہت سارے لوگ، امام صاحب بھی بعض دفعہ ایسا کرتے ہیں کہ رکوع دوسرے سجدے سے سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں، ایسے مقتدی حضرات بھی سیدھے کے سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بہت بڑا گناہ کا کام ہے، یہ سنت سے ثابت نہیں۔ سنت سے ثابت طریقہ یہ ہے، جلسے استراحت کرنا ضروری ہے، پہلے اٹھنا، اٹھ کر کے امام صاحب جیسے بیٹھے آپ کو بھی بیٹھنا ہے، مقتدیوں کو بھی بیٹھنا ہے، اس کے بعد جیسے امام صاحب اٹھیں اس کے بعد ہی اٹھنا ہے۔ بہت سارے لوگ فوری طور پر اٹھ جاتے ہیں، پہلے اٹھ جاتے ہیں، یہ سنت رسول کے خلاف ہے اور یہ اس طرح سے کرنا صحیح اور درست نہیں ہے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، 803 نمبر کی حدیث ہے کہ اطمینان سے بیٹھنا چاہیے، جلسہ استراحت کرنی چاہیے۔ دوسری رکعت کے لیے جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو زمین پر ٹیک لگا کر ہاتھ رکھ کر کے اٹھیں گے۔ جلسہ استراحت ہم نے کر لیا، اس کے بعد جب ہم اٹھ رہے ہیں دوسری رکعت کے لیے تو زمین پر ٹیک لگا کر ہاتھ رکھ کر کے اٹھنا ہے، ایسے قدموں سے جھٹکا دے کر کے، گھٹنے کو کرنا، یہاں ہاتھ کو یہاں ران پر رکھ کر کے گھٹنے سے جھٹکا دے کر کے اٹھنا، یہ سنت رسول کے خلاف ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اسی طرح سے پہلی رکعت کی طرح دوسری رکعت بھی ہمیں پوری کرنی ہے۔ درمیانی تشہد، جس کو درمیانی تشہد کہتے ہیں، دوسری رکعت کے بعد، اس میں مکمل ہونے کے بعد ہمیں بائیں پیر کو بچھا دینا ہے اور دائیں پیر کو کھڑا کر دینا ہے اور قبلے کی طرف رخ کرنا ہے اس کی انگلیوں کو، اور اسی طرح شہادت کی انگلی جو ہے اسے پہلے تشہد میں بھی اور دوسرے تشہد میں بھی برابر حرکت کرتے رہنا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، 570 نمبر کی حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برابر اسے حرکت دیا کرتے تھے۔ کانا یوشیرو کا لفظ آتا ہے حدیث کے اندر، اللہ کے نبی برابر اسے حرکت دیتے تھے۔ جو لوگ صرف اشہد و لا الہ الا اللہ پر اپنی انگلی کو اٹھاتے ہیں، شہادت کی انگلی کو، یہ سنت رسول کے خلاف ہے، یہ صحیح طریقہ نہیں۔ اور تیسری رکعت کے لیے اس طرح سے، دوسری رکعت بھی ہم مکمل کریں گے، اور تیسری رکعت کے لیے جب اٹھیں گے تو دونوں ہاتھوں کو زمین پر ٹیک لگائیں گے، پھر اٹھیں گے اور اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے، رفع الیدین کرتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے بالمقابل اٹھا کر کے اپنے ہاتھوں کو سینے پر باندھیں گے۔ اس طرح سے تیسری رکعت اور چوتھی رکعت مکمل کریں گے۔ یہ مکمل سنت رسول کے مطابق ہم نے آپ کے سامنے نماز کا طریقہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سنت رسول کے مطابق ہمیں اپنی نماز کو صحیح اور درست کرنے اور مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہے اللہ ان کی بیماریوں میں شفائے کلی نصیب فرما، ہمارے والدین کی حفاظت فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی بیماریوں میں شفا کلی نصیب فرما، جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے اللہ ان کو کروٹ کروٹ چین و سکون نصیب فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ہمارے اساتذہ کی حفاظت فرما، ان کے علم میں، عمر میں، روزی میں برکت عطا فرما، جب تک اس دنیا میں زندہ رکھ ایمان پر زندہ رکھ، اور جب خاتمہ ہو ایمان پر ہو۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔